أسعوا إلى ذكر الله. الحمد لله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أو كما قال صلى الله تعالى عليه وسلم. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله، وكفى بالله حسيبا. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم، ولكن رسول الله وخاتم النبيين، وكان الله بكل شيء عليما. صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، واجعل لي وزيرا من أهلي. اللهم ربنا ألحمنا رشدنا وأعزنا من شرور أنفسنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. آمين يا رب العالمين. سامعين محترم، انسان کی زندگی میں اس کے مذہب کی بنیاد اصلاً اس کے عقائد ہیں، اعمال کے اعتبار سے ایک بات سمجھنے کی ہے کہ ان اعمال کا بھی اصل دار و مدار عقیدے پر ہے. انسان اگر اچھے اعمال کے ڈھیر لگاتا رہے اور بنیاد میں درست عقیدہ موجود نہ ہو تو اس کے یہ اعمال بے فائدہ ہیں. ہم سے اکثر سوال ہوتا ہے، اہل کفر میں سے بہت سے ایسے افراد جو بظاہر بہت اچھے کام کر رہے ہوں گے، انسانیت کے لیے، ہیومنزم کے کانسیپٹ کے لیے، لوگوں کی فلاح و بہبود کے لیے، کبھی
کوئی دوا ایجاد کر رہے ہوں گے، کبھی بھوکوں کو کھانا کھلا رہے ہوں گے۔ ہمارے یہاں بہت سے افراد ایسے ہیں جو ان اہل کفر کی تعریفیں کرتے نظر آتے ہیں کہ مسلمان تو ہم ہیں لیکن اصل اسلام ہمیں وہاں نظر آتا ہے، وہاں صفائی کا اہتمام کس قدر ہے، وہاں سچ بولنے کا اہتمام کس قدر ہے، وہاں کرپشن نہیں ہے، جھوٹ نہیں ہے، دھوکہ نہیں ہے، دیانتداری ہے۔ اور ان بنیادوں پر ہم اکثر ان سے مرعوب نظر آتے ہیں۔ تو میں بارہا اپنے خطبات جمعہ میں یہ عرض کرتا رہتا ہوں کہ یہ اعمال جو بظاہر بڑے اچھے اعمال معلوم ہوتے ہیں، اگر اللہ تعالیٰ کے سوا کسی بھی اور کے لیے کیے جائیں، چاہے وہ انسان ہی کیوں نہ ہو، یہ دنیا میں تو فائدہ دے سکتے ہیں، آخرت میں ان کا اللہ کے ہاں کوئی مقام نہیں ہے۔ آخرت میں ترازو میں صرف وہ اعمال تولے جائیں گے جو اس نیت سے کیے گئے ہوں، ان صلاتی و نسکی و محیایا و مماتی للہ رب العالمین، صرف اور صرف اللہ کی رضا کی خاطر۔ تو عرض کرنا چاہ رہا ہوں کہ اگر بنیاد میں عقیدے کی درستگی نہ ہو خدا نہ خواستہ، تو بظاہر درست نظر آنے والے اعمال کی قبولیت کا بھی کوئی امکان نہیں ہے۔ دنیا میں تعریفیں ہو سکتی ہیں ان اعمال کی بنیاد پر، دنیا میں لوگ نیک بھی سمجھ لیں گے، لیکن بہرحال یہ کہ آخرت میں ایسے اعمال کا کوئی مقام نہیں ہے جب تک کہ عقیدے کی درستگی نہیں ہے۔ اور یہ عرض کرنے کے بعد کہ عقائد ہی اعمال کی بنیادیں ہیں، ان عقائد میں مسلمانوں کے بنیادی عقائد میں سے ایک بہت اہم عقیدہ ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت کا عقیدہ۔ اس کی اہمیت کس قدر ہے، اور آپ سب جانتے ہیں کہ اس پہ جو سب سے زیادہ معروف آیت مبارکہ پیش کی جاتی ہے وہ سورہ احزاب کی، اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں ما کان محمد ابا احد من رجالکم، محمد صلی اللہ علیہ وسلم تمہارے مردوں میں سے کسی کے باپ نہیں ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سلبی اولاد، اس میں تین بیٹے تھے، یہ تین بیٹے جو اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا فرمائے ہیں، تینوں اپنے بچپن میں انتقال کر گئے ہیں۔ اور تاریخ کے ماہر علماء نے اس بات کو لکھا ہے، گو کہ مشرکین مکہ نے اس پر بڑی خوشیاں منائی ہوں گی، بلکہ سورۃ الکوثر میں ذکر آتا ہے کہ ابو لہب تو باقاعدہ مکے کی گلیوں میں رقص کرتا پھرتا تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا دوسرا بیٹا بھی فوت ہو گیا، خوشی منا رہا تھا۔ لیکن یہ جو انا اعطینا کل کوثر میں اللہ تعالیٰ نے جواب دیا ہے نا ان مشرکین مکہ کو کہ ہم نے آپ کو خیر کثیر عطا فرمایا ہے، یعنی اگر ہم نے آپ سے آپ کے سلبی بیٹے واپس لے لیے ہیں، تو اس خیر کثیر کا ایک مفہوم کم از کم یہ بنتا ہے کہ ہم نے آپ کو ختم نبوت کا تاج عطا فرما دیا ہے۔ ان بیٹوں کے اپنے بچپن ہی میں واپس لے لینے کا مقصد یہ تھا کہ کوئی شخص یہ گمان نہ کر سکے یا کوئی تاریخ میں یہ لکھ نہ سکے کہ مبادہ
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد آپ کے بیٹوں میں سے کوئی نبوت کا اہل ہوا اور نبوت کے درجے پہ فائز ہو گیا، جیسے کہ سابقہ انبیاء کرام علیہ السلام کے معاملات میں اکثر چلتا رہا ہے۔ بلکہ صرف یہی نہیں، آپ اس عقیدہ ختم نبوت کی اہمیت کا اندازہ فرمائیے کہ وہ تین صلبی بیٹے عبداللہ اور قاسم اور ابراہیم رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین، ان کو اپنے بچپن میں اللہ نے واپس بلا لیا۔ اس کے ساتھ ساتھ اس عقیدہ ختم نبوت کی جو اہمیت ہے وہ یہاں سے واضح ہوتی ہے کہ اس سورہ احزاب کے شروع میں پورا حصہ موجود ہے کہ اگر ایک بیٹے جیسے غلام کو، جس کے ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ویسی ہی محبت کی جیسے انسان اپنی سگی اولاد سے محبت کرتا ہے، اس زید بن حارثہ کو اگر کچھ لوگوں نے زید بن محمد کہنا شروع کر دیا تھا، وہ بھی اس وجہ سے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اس نوجوان کے ساتھ پیار بہت تھا، تو اللہ تعالیٰ نے اس کو بھی پسند نہیں فرمایا۔ کہیں یہ نہ ہو کہ زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نام کے ساتھ یوں منسوب کر دیا جائے کہ پہلے لوگ یہ گمان کریں کہ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بیٹے تھے اور پھر اگلا گمان یہ کر لیں کہ شاید یہ اللہ کے رسول کے بعد اگلے نبی ہوں گے۔ لہذا قرآن مجید میں صحابہ کا ذکر آپ کو سینکڑوں آیات میں ملے گا، نام کسی کا نہیں ملے گا سوائے حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا۔ نام لے کر ظاہر ہے کہ اگر یہ ڈائریکٹلی منع کیا جاتا کہ آپ کے نام کے ساتھ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نام نہ جوڑا جائے تو ان کی دل آزاری ہوتی، اس دل آزاری کو کمپنسیٹ کرنے کے لیے حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام لیا اللہ نے قرآن کریم میں۔ واحد صحابی جنہیں یہ سعادت حاصل ہوئی کہ قرآن مجید میں ان کا نام کے ساتھ ذکر فرمایا۔ معلوم ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ یہ چاہتے نہیں ہیں کہ کسی قسم کا کوئی گمان، کوئی خیال فاسد بھی اس امت کے ذہنوں میں پیدا ہو کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی اور بھی نبی آ سکتا ہے۔ اور پھر ہمارے اکابرین اور اسلاف نے تو بالکل اس کی جڑیں ختم کی ہیں۔ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ سے پوچھا گیا تو انہوں نے فرمایا، اور باقاعدہ ان کا اس پر فتویٰ موجود ہے، کہ اگر کسی شخص نے کسی جھوٹے نبی سے اس کی نبوت کی دلیل بھی مانگی تو اس نے کفر کا ارتکاب کیا، فقط کفارہ۔ جھوٹے نبی پر صرف ایمان لانا کفر نہیں ہے، اگر اس سے اس کی جھوٹی نبوت پر دلیل طلب کر لی، گویا یہ کہ ذہن میں گمان پیدا ہو گیا کہ شاید اس کے پاس کوئی معجزہ ہو، شاید اس پر کوئی وحی اتری ہو، شاید یہ نبوت کا اہل ہو گیا ہو، تو اس سے دلیل مانگنا اور اپنے ذہن میں یہ خیال پیدا کرنا کہ شاید اس کے اندر کوئی نبوت والی کیفیت ہو، یہ بھی کفر کا ارتکاب کرنا ہے۔ اس قدر اہمیت دی ہے اس عقیدہ ختم نبوت کو ہمارے اسلاف نے۔ تو اللہ نے فرمایا، ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ، محمد صلی اللہ علیہ وسلم تمہارے مردوں میں سے کسی کے باپ نہیں ہیں، بلکہ وہ اللہ کے رسول ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، وخاتم النبیین، اور وہ نبیوں کی مہر ہیں۔ یہ لفظ خاص توجہ چاہتا ہے، یہ جو فرمایا گیا نا خاتم النبیین، اور ہمارے عام طور پر جو تراجم کیے جاتے ہیں اس میں یہ لکھا جاتا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نبیوں کی مہر ہے، اور چونکہ اردو ترجمہ ہے تو بعض لوگوں کو یہ گمان گزرتا ہے کہ یہ جس مہر کی بات ہو رہی ہے یہ اردو والی مہر ہے، جسے انگریزی میں ہم سٹیمپ کہتے ہیں، اور اس پر پھر بعض لوگوں نے یہ فاسد عقائد پھیلائے کہ مہر تو لگتی رہتی ہے، کاغذ آتے رہتے ہیں مہر لگتی رہتی ہے، فائلیں آتی رہتی ہیں مہر لگتی رہتی ہے، اور انہوں نے یہ ثابت کرنے کی کوشش کی کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی مہر کے بعد اب کوئی نبی آئے گا اگر کائنات میں آئے گا تو۔ تو یہ ذرا سمجھنے کی بات ہے کہ یہ اردو زبان والی مہر کی بات نہیں ہو رہی ہے۔ خاتمہ یختم عربی زبان میں کہتے ہیں سیل کر دینے کو،
عرب میں جس مہر کا ذکر کیا جاتا تھا وہ کسی شے کو بند کرنے کے لیے ہوتی تھی. آج کے دور میں بھی آپ کو اس کی مثالیں ملیں گی. جب کوئی یعنی گورنمنٹ آفیشل آتا ہے اور کسی جگہ پر چھاپا مارتا ہے اور وہاں کوئی ارریگولیرٹی پاتا ہے تو وہ اسے سیل کرتا ہے, اور سیل کرنے کا طریقہ کیا ہوتا ہے, اس کے اوپر ایک تالا لگا دیتا ہے اسے بند کر کے, اس تالے کے بعد اس کے اندر کچھ ایسی ایلفی ٹائپ کوئی شے ڈال دیتا ہے جس سے وہ کھولی نہ جا سکے, اور اس کے اوپر پھر وہ ایک کپڑا لپیٹتا ہے اور اس پر پھر اپنی ایک مہر لگا دیتا ہے جس کے بعد اسے کھولنا غیر قانونی بن جاتا ہے. یہ ہے اصل میں مہر کا مفہوم, سیل کر دینا, بند کر دینا. نبوت کا سلسلہ اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر بند کر دیا ہے, اور اب جس نے اس نبوت کے سلسلے کو کھولنے کی کوشش بھی کی اس نے گویا اللہ کے قانون کے ساتھ کھلواڑ کا ارتکاب کیا ہے, اس نے اللہ کے ساتھ بغاوت کا ارتکاب کیا ہے, اس نے کفر کا ارتکاب کیا. اب ایسا شخص اپنی ظاہری عبادات میں کتنا ہی آگے کیوں نہ جاتا رہے, نمازیں پڑھتا رہے, روزے رکھتا رہے, جو بھی معاملات ہیں. بہرحال ہمارے اکابر میں تو یہاں تک لکھا ہے کہ ایسے شخص کے لیے نماز اور روزہ اور حج اور عمرہ اور زکات جیسی اصطلاحات بھی استعمال نہیں کرنی چاہیے, کیونکہ یہ تو مسلمانوں کی اصطلاحات ہیں. لیکن فرض کیجئے کہ ظاہری طور پر وہ اس طرح کی عبادات کا ارتکاب کرتا بھی رہے, اس کے باوجود بھی اس شخص کے کفر میں کسی قسم کی کوئی گنجائش نہیں ہے. لہذا فرمایا اللہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ ختم نبوت کا اعزاز عطا فرمایا ہے, اور یہ کتنا بڑا اعزاز ہے, یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان ہے, یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت ہے کہ اللہ نے جب بھی انبیاء کرام علیہ السلام کو بھیجا, جب بھی اللہ نے کتابوں کو بھیجا, صحیفوں کو بھیجا, تو ان کا کچھ نہ کچھ وقت مقرر فرمایا ہے. ایک وقت کے بعد پھر اگلے نبی تشریف لے آتے تھے, اگلی کتاب بھیج دی جاتی تھی, اگلی شریعت بھیج دی جاتی تھی, اگلے احکام بھیج دیے جاتے تھے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ بڑا عظیم اعزاز ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی بنایا گیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اب نہ کسی نبی کے آنے کی کوئی گنجائش ہے, نہ کسی کتاب کے نازل ہونے کی کوئی گنجائش ہے, نہ وحی آئے گی, نہ صحیفے اتریں گے, نہ شریعت آئے گی. یہ یونیورسل شریعت قیامت تک کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا فرمائی گئی ہے. اسی لیے آپ دیکھیں حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمہ اللہ تعالی جب انہیں خلافت کے منصب پر جب بٹھایا گیا, پہلا خطبہ دیا ہے انہوں نے. ہمارے یہاں بعض ساتھی پوچھتے ہیں یہ ختم نبوت اتنی اہم ہے کہ آپ اس پر متواتر جمعے پڑھاتے رہے, یہ کوئی اتنی اہم بات ہے جس کا بار بار ذکر کیا جاتا رہا ہے. میں عرض کر رہا ہوں اس کی اہمیت بس دو انداز سے آپ کو بتاتا ہوں. عمر بن عبدالعزیز رحمہ اللہ تعالی کو جب حکومت ملی, پہلا خطبہ ارشاد فرمایا, اور پہلے خطبے کا پہلا جملہ اللہ کی حمد و ثنا کی, اور اس کے بعد پہلا جملہ ارشاد فرمایا, یا ایھا الناس انہ لا نبی بعد محمد, جان لو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی نبی نہیں ہے, ولا کتاب بعد القرآن, اور قرآن مجید کے بعد کوئی کتاب بھی آنے والی نہیں. آپ اس کی اہمیت کا اندازہ لگائیے کہ عقیدہ کس قدر ہمارے اسلاف کی نظروں میں اہم رہا ہے, اور پھر اس کی اہمیت کی سب سے بڑی مثال ہمیں جو ملتی ہے وہ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں ہونے والی ایک جنگ ہے جس کا نام ہے یمامہ. یہ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں فرما دیا تھا کہ میرے بعد جھوٹے نبیوں کا ظہور ہوگا, بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بعض روایات میں ان کی تعداد بھی بتائی, انہ سیکون فی امتی ثلاثون دجالون کذابون, 30 لوگ آئیں گے میری امت میں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ دجال ہوں گے, کذاب ہوں گے, اور ان میں سے ہر ایک یہ گمان کرے گا, یہ دعویٰ کرے گا کہ وہ اللہ کا نبی ہے. وَأَنَا خَاتَمُ النَّبِيِّينَ لَا نَبِيَّ بَعْدِي, آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں میں نبیوں کا خاتم ہوں, میرے بعد کوئی نبی آنے والا
نہیں. تو یہ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرما دیا تھا کہ کچھ لوگ ہوں گے جو اس جھوٹی نبوت کا دعویٰ کریں گے. تو ایسے لوگ بہرحال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہی میں پیدا ہونے شروع ہو گئے تھے. ان میں سے ایک بڑا نام تھا مسیلمہ کذاب کا. اس مسیلمہ کذاب نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں دعویٰ تو کر دیا تھا نبوت کا, لیکن پھر اس کے اندر جو زور پیدا ہوا ہے وہ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں ہوا ہے. اور آپ اندازہ لگائیے کہ اس بہترین دور میں جس کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ فرمایا کرتے تھے خیر القرون قرنی ثم الذین یلونہم ثم الذین یلونہم, سب سے بہترین زمانہ میرا زمانہ ہے, پھر اس کے بعد والا, پھر اس کے بعد والا, اس بہترین دور میں بھی 70,000 لوگ ایسے تھے بنو حنفیہ کے جو مسیلمہ کذاب کو نبی مان بیٹھے تھے. 70,000 لوگ, اس سے زائد ہوں گے, اس لیے کہ جنگ یمامہ میں جو لشکر مسیلمہ کے ساتھ کھڑا ہوا تھا وہ 70,000 لوگوں کا تھا. تو جب یہ معاملہ ہوا تو سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جنہوں نے خود یہ اصول مرتب فرمایا تھا جب خلیفہ بنے نا, انہوں نے کہا کوئی بدری صحابی اب کسی جنگ میں شرکت نہیں کرے گا, یہ بڑے قیمتی لوگ ہیں, مجھے ان کی ضرورت ہے مشاورت میں, نظام حکومت کو چلانے کے لیے, امور ریاست کو چلانے کے لیے مجھے ان اکابر صحابہ کی ضرورت ہے, لہذا اب یہ نہیں نکلیں گے مدینہ سے باہر. لیکن جب مسیلمہ کذاب والا معاملہ ہوا تو خود سیدنا ابوبکر رضی اللہ تعالی نے خطبہ دیا, آنکھوں سے آنسو روان تھے, اور فرمایا کہ اب کوئی شخص مدینہ میں باقی نہ رہے. اور صحابہ کہتے ہیں کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اگر حضرت ابوبکر کو خود نہ روکتے تو شاید وہ خود بھی نکل پڑتے. تو ان بھیگی آنکھوں کے ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خلیفہ نے فرمایا آج نہ کوئی بدری مدینہ میں رکے گا, نہ کوئی احد والا مدینہ میں رکے گا, بلکہ یہ سب نکلیں گے, یہاں تک کہ جنگل کے درندے آئیں اور مدینہ میں ابوبکر کی لاش کو چیر پھاڑ دیں, تب بھی واپس نہ لوٹنا جب تک اس جھوٹے نبی کا قلعہ کمانا کر دو. پوری نبوی زندگی میں جتنے صحابہ شہید ہوئے ہیں نا, اس سے کہیں زیادہ صحابہ کی شہادتیں ہوئی ہیں صرف جنگ یمامہ کے اندر. اور بخاری شریف کی روایت میں 600 لوگوں کی تعداد آتی ہے کہ 600 صحابہ شہید ہوئے, کل 1200 لوگوں کی شہادتیں ہوئیں اس جنگ یمامہ میں صرف اس ختم نبوت کی خاطر. عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بھائی زید بن خطاب کی شہادت ہوئی ہے, کتنے نام آپ کو گنواؤں جو جلیل القدر صحابہ میں شمار ہوتے تھے اور انہوں نے اپنی جانیں قربان کی ہیں اس مقصد کی خاطر. اور ان میں ایک آدمی تھا, بہرحال اس پہ گفتگو کا موضوع نہیں ہے کہ کتنی جھوٹی روایتیں اس شخص کے بارے میں ہم نے مشہور کر دی ہوئی ہیں اور کتنا برا اسے ہم نے تاریخ میں دکھا دیا ہوا ہے, لیکن بہرحال یہ شخص صحابی رسول تھا اور اس کی عظمت اور اس کی جو صحابیت ہے اس کا اعتراف ہمارے ایمان کا حصہ ہے. اس شخص کا نام تھا حضرت وحشی رضی اللہ تعالی. یہ پھر کبھی انشاءاللہ گفتگو کریں گے کہ یہ کلیجے ولیجے والی روایتیں کہاں سے آ گئیں اور وہ حضرت ہندہ کی طرف اور حضرت ابو سفیان کی طرف کس نے منسوب کر دی, یہ بعد کی باتیں. لیکن یہ حضرت وحشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جن سے بہرحال یہ ایک معاملہ ہوا تھا کہ انہوں نے حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جنگ احد میں شہید کیا تھا, گو کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے معاف فرما دیا تھا, اس کے باوجود بھی وہ کہتے تھے کہ میں اپنے سینے میں اس بات کی تڑپ محسوس کرتا تھا کہ اللہ مجھ سے کوئی ایسا کام لے لے جو دین کی خدمت کا کام ہو, جس سے وہ حضرت حمزہ کی شہادت والا معاملہ جو ہے نا وہ کمپنسیٹ ہو جائے. تو آپ شاید سن کر حیران ہوں گے کہ وہ جو صحابہ کا ایک اتنا بڑا لشکر نکلا تھا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت کے تحفظ کے لیے نکلا تھا, اس لشکر میں سے اور اتنے اکابر صحابہ کی موجودگی کے باوجود اللہ نے حضرت وحشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ سعادت دی کہ مسیلمہ کذاب کو انہوں نے قتل کیا ہے. سیدنا وحشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور کہتے ہیں اس وقت مجھے محسوس ہوا کہ شاید اب اللہ نے مجھ سے کوئی کام ایسا لے لیا جس کی بنیاد پر میری مغفرت ہو جائے گی قیامت کے دن.
یہ ہے اس عقیدہ ختم نبوت کی اہمیت. ایک صحابی سفر پہ جا رہے تھے, اسی جنگ یمامہ کے دوران خواب دیکھا انہوں نے, صبح اٹھ کے باقی صحابہ کو اس خواب کے بارے میں بتایا تو انہوں نے کہا حضرت اس خواب کا تو مطلب ہے آپ شہید ہو جائیں گے, اس جنگ میں آپ شہید ہو جائیں گے, آپ کا بیٹا زخمی ہوگا لیکن شہادت نہیں پا سکے گا. کہا اسی شہادت کے لیے تو گھر سے نکلے. عقربہ کے مقام پر یہ جنگ ہوئی ہے, وہاں پہنچے, جنگ ہوئی, یہ صحابی شہید ہو گئے, ان کے بیٹے بھی صحابی تھے, دایاں بازو کٹ گیا. یمامہ گزر گئی, حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ کا انتقال ہو گیا, حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسلمانوں کے امیر بن گئے. ایک جگہ پہ دعوت کا اہتمام تھا, سب لوگ دسترخوان پہ بیٹھے, کھانا شروع ہونے والا تھا, امیر المومنین کا بسم اللہ کرنے کا انتظار ہو رہا تھا, تو دیکھا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ وہ نوجوان ہے, اپنے اوپر ایک چادر اوڑھی ہوئی ہے اور ایک کونے پہ بیٹھا ہوا ہے, کھانا کھانے نہیں آ رہا. حضرت عمر نے پوچھا ایسا کیوں؟ کہ حضرت میرا دایاں بازو جو ہے نا وہ یمامہ کی جنگ میں حضور کی ختم نبوت کے لیے کٹ گیا تھا, آپ کے ساتھ بیٹھ کر بائیں ہاتھ سے کھانا کھاتے ہوئے شرم آتی, دایاں ہاتھ نہیں ہے میرا. سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ نے باقی سب کو روک دیا, کہا جب تک یہ کھانا نہیں کھائے گا تب تک کوئی کھانا نہیں کھائے گا. پھر اسے اپنے پاس بٹھایا, پھر امیر المومنین نے اپنے ہاتھوں سے لقمے بنا کر اس نوجوان کے منہ میں ڈالے ہیں. یہ حضور کی ختم نبوت کا مجاہد ہے صلی اللہ علیہ وسلم. بھائی اس ختم نبوت کے عقیدے کی اہمیت کو محسوس کریں, اپنے دل میں اس عقیدے کو مضبوط سے مضبوط تر کریں, اور اس پر بھی بہرحال ہمیں اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ یہ 7 ستمبر کا جو دن ہے یہ بہت بڑی اللہ کی طرف سے ہم پر نعمت ہے, ہمارے اکابرین کا بہت بڑا احسان ہے ہم پر کہ بہرحال ہم نے باقاعدہ قانونی طور پر ختم نبوت کا انکار کرنے والوں کو کافر ڈکلیئر کیا ہے, ورنہ شاید آج یہ اسی طرح سے ہمیں دھوکہ دے رہے ہوتے جیسے باقی باطل فرقے دھوکے میں ہمیں مبتلا کیے ہوئے ہیں اور لوگ آج بھی انہیں مسلمان سمجھ رہے ہیں, کہہ رہے ہیں بھائی ان ہم میں اور ان میں تو فرق ہی کوئی نہیں. تو بہرحال اپنے اسلام پر, اپنے ایمان پر اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت پر ہمارا ایمان مضبوط سے مضبوط تر اور مضبوط ترین ہونا چاہیے, اس عقیدے کی اہمیت کا ہمیں احساس بھی ہونا چاہیے اور اس کو ہمیں بار بار دہرانا بھی چاہیے. اللہ تعالی ہمیں ایمان کی مضبوطی کی توفیق عطا فرمائے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین والمسلمات.